अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दस्तशनासी, जहां हम सीखते हैं हाथों में मौजूद खुशकिस्मती की अहम अलामात को इंतहाई सादा और आसान अल्फाज में। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो बराए मेहरबानी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही इस घंटी के निशान को भी छू दीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। ख़वातीन व हज़रात, आज मैंने जिस मौजू पर वीडियो बनाई है वो है बैरून मुल्क सफ़र की लकीरें। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि बैरून मुल्क मुलाजमत करने वाले और बैरून मुल्क तालीम हासिल करने वाले अफराद के हाथों पर वो कौन सी लकीरें होती हैं, और इसी तरह आज मैं अपनी इस वीडियो में ये भी डिस्कस करूँगा कि एमिग्रेशन, फ़ॉरेन सेटलमेंट और दोहरी शहरियत की कौन सी लाइन होती हैं और उनको हाथ से कैसे पढ़ा जाता है। यहाँ पर लाइन्स की तरफ जाने से पहले एक और गुजारिश करूँगा कि आपने मेरी वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप एंड तक देख लेंगे तो आप हाथ में सफ़र की और फ़ॉरेन सेटलमेंट की और एमिग्रेशन की लाइंस को ख़ुद बखूबी आप पढ़ सकेंगे, क्योंकि मैंने आपके लिए रियल हाथ थू पे बनाई है और ये वो हाथ हैं जो ऑलरेडी एमिग्रेशन ले चुके हैं या बैरून मुल्क तालीम या मुलाजमत के सिलसिले में बैरून मुल्क ऑलरेडी ये मुकीम है। तो आइए हम पहले हाथ डिस्कस करते हैं। ये पहला हाथ बेसिकली जिन साहब का है वो पिछले 5 साल से अमेरिका में फुल ब्राइट स्कॉलरशिप पर PhD कर रहे हैं। तो आइए हम इन लाइंस को देखते हैं। ख़वातीन व हज़रात, ये उभार को मून का उभार या चांद या कमर का उभार कहा जाता है। हम सफ़र की जितनी लकीरें हैं वो इस उभार से पढ़ते हैं। अगर आप गौर से देखें तो इस हाथ पर ये, अगर इसको मैं मज़ीद जूम करके देखूं तो ये वाली लकीर जो है ये इंटरनेशनल ट्रैवल की अलामत है, ये यहाँ तक जो आई हुई है। उसके अलावा अगर हम गौर से देखें तो ये लकीर भी इंटरनेशनल ट्रैवल की है, ये लकीर भी इंटरनेशनल ट्रैवल की है। और अगर हम इस लकीर को भी देखें तो ये लकीर भी इंटरनेशनल ट्रैवल को शो करती है। ये सारी लकीरें जो हैं, ये जो इस तरह अमूदी या वर्टिकल लाइंस इस उभार पर मौजूद हैं, ये सारी की सारी इंटरनेशनल सफ़र की अलामत हैं। और ये चूँकि पिछले 5 साल से अमेरिका में मुकीम है अपनी तालीम के सिलसिले में, और ये इतनी लकीरें ये बात बताती हैं कि इन साहब ने अभी मज़ीद भी कम अज़ कम 10 साल तक इंटरनेशनल सफ़र करने हैं और दूसरे ममालिक में जाकर रहना है मुलाजमत के सिलसिले में या तालीम के सिलसिले में। आइए ख़वातीन व हज़रात, अब हम एक दूसरे हाथ को रीड करते हैं। इस हाथ को अगर हम आप गौर से देखें तो ये इस हाथ पर भी हम जितनी भी इसकी लाइंस हैं वो मून स्टार से पढ़ते हैं। तो इनके मून स्टार को अगर हम यहाँ से देखें तो यहाँ पर भी हमें कुछ लाइंस नज़र आती है। मैं इसको मज़ीद जूम करता हूँ तो ये वाली लाइन जो है, ये अगर आप ख़वातीन हज़रात गौर से देखें तो ये जो इनकी वर्टिकल लाइन शो हो रही है, ये इनके इंटरनेशनल ट्रैवल की है। ये सब 2014 में पहली दफ़ा गए थे UAE, लेकिन इनका सफ़र कुछ ज़्यादा कामयाब नहीं हुआ। ये वापस पाकिस्तान आए, उन्होंने वापस दोबारा कारोबार करने की कोशिश की, लेकिन मेरा मशवरा इनको यही था कि इनका इंटरनेशनल ट्रैवल ही होना है। तो इनको कारोबार में फिर वो उस तरह जम नहीं सके, फिर ये दोबारा गए और अभी ये एक अच्छी खासी माकूल तनख्वाह पर UAE में जॉब कर रहे हैं और काफ़ी मुतमईन है। तो ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि मैंने अर्ज़ की कि यहाँ मून स्टार पे इस तरह की जितनी भी लाइंस हैं, ये इंटरनेशनल सफ़र और मुलाजमत के हवाले से ये लकीरें हैं। अगर आप थोड़ा सा गौर से देखें तो इनकी
سفر کی لکیر میں اس طرح یہاں پر ایک چھوٹا سا جزیرہ بنا ہوا ہے، جو جس طرح میں نے عرض کیا کہ ان کا پہلا سفر جو ہے وہ یو اے ای کا کوئی بہت زیادہ بہتر نہیں رہا تھا، تو اس لیے یہاں پر اس کی انڈیکیشن شو ہو رہی ہے۔ یہ جو ایک جزیرہ سا ہے، یہ ان کے ایک آدھے ناکام سفر کی علامت ہے۔ خواتین و حضرات، اب ہم ان ہاتھوں کی طرف جاتے ہیں جو امیگریشن جن ہاتھوں پہ لی ہے۔ یہ ہمارے ایک دوست ہیں، یہ بیسیکلی آسٹریلین نیشنل ہیں۔ انہوں نے بڑی ینگ ایج میں وہاں پر آسٹریلیا چلے گئے تھے، اور پاکستان کے ماسٹرز کی بنیاد پر انہوں نے وہاں پہ امیگریشن لے لی تھی، اور اس وقت تقریباً ان کے خاندان کے کوئی 19 افراد جو ہے وہ آسٹریلین نیشنل ہیں۔ تو ابھی آئیے ان کی لائنز کو ہم دیکھتے ہیں۔ یہ لائن جو ہے، یہ اس کو لائف لائن کہتے ہیں یا زندگی کی لکیر کہتے ہیں، لیکن ہم چونکہ اس کو سفر کی لکیروں کو اور امیگریشن کی لکیروں کو مون ماؤنٹ سے یا کمر کے ابھار سے ہی پڑھتے ہیں، تو امیگریشن میں اور دوسری لائنز میں جو بنیادی فرق ہے، امیگریشن کے لیے ہم جس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ایک ایسی لائن جو زندگی کی لکیر سے نکل کر مون کے ابھار پر آئے، تو اس کو وہ لائن جو ہے بیسیکلی امیگریشن کو شو کرتی ہے۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہاں پر ایک لکیر زندگی کی لکیر کے اندر سے نکل کر اور پھر یہ پورے ابھار پر آتی ہے۔ تو یہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں، یہ آسٹریلیا اور پاکستان کے درمیان بہت فریکوینٹلی وزٹ کرتے ہیں، اور اس حساب سے اگر آپ غور سے دیکھیں تو ان کے ہاتھ پر ہمیں ایک لمبی لکیر بھی نظر آتی ہے، جو ٹریول کی بھی ہے اور امیگریشن کی بھی ہے۔ میں اسپیشلی اس ہاتھ پہ کچھ اور بھی بہت ساری اسٹرینتھ ہے، میں اس پہ اسپیشلی الگ سے بھی ویڈیو بناؤں گا جو اسپیشلی اس ہاتھ کی اور اسٹرینتھ کو ڈسکس کرے گا، لیکن فی الحال ہم چونکہ امیگریشن کو ڈسکس کر رہے ہیں، تو امیگریشن کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ لائف کے اندر، لائف لائن کے اندر سے ایک لائن نکلے، تو یہ یہاں پر اس کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں خواتین و حضرات، مردوں کا ہاتھ ان کے دائیں ہاتھ سے پڑھتے ہیں، اور خواتین کا جو ہاتھ ہے وہ ان کے بائیں ہاتھ سے پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک میڈم ہیں، یہ ان کا ہاتھ بھی میں آپ کے مطالعے کے لیے لایا ہوں۔ 2018 میں ان کی کینیڈا میں امیگریشن ہو گئی تھی، اور ویسے اس ہاتھ پہ بھی میں الگ سے ویڈیو بناؤں گا۔ ان کی زندگی میں بھی بہت سٹرگل کے بعد بہت آسانیاں ہیں، لیکن انہوں نے بھی اپنی لائف میں بہت سٹرگل کیا ہے اور بہت ہمت سے کام لیا ہے۔ لیکن اس وقت ہم جس موضوع کو ڈسکس کریں گے وہ ان کی امیگریشن سے متعلق ہے۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ لکیر جو ہے، یہ زندگی کی لکیر ہے، اور یہ والا جو ابھار ہے، اس کو ہم کمر کا یا چاند کا ابھار کہتے ہیں۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو ان کی زندگی کی لکیر سے ایک لکیر یہاں پہ نکل کر یہاں پر اس کمر کے ابھار پر آ رہی ہے۔ ہم اس کو میں مزید زوم کر کے آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہاں زندگی کی لکیر سے یہ لکیر آ کر یہاں پر نکلی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سے بھی اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ بھی ایک لکیر جو ہے ان کی زندگی کی لکیر سے نکل کر آ رہی ہے، اور یہاں پر بھی متعدد لکیریں جو ہیں یہ اس زندگی کی لکیر سے نکل کر مون کے ابھار پر آ رہی ہیں۔ تو یہ بڑی کنفرم علامات ہوتی ہیں امیگریشن کے حوالے سے۔ تو ان کی کینیڈا میں 2018 میں ان کی امیگریشن ہو گئی تھی، اور اس وقت یہ ماشاءاللہ ایک بہتر اور بھرپور زندگی کینیڈا میں گزار رہی ہیں، اور ان کی امیگریشن ہو گئی تھی۔ اور خواتین کا ہاتھ ہم ان کے بائیں ہاتھ سے ریڈ کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، آپ کا بے حد شکریہ، آپ کی توجہ کے لیے شکریہ۔ میں آخر میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک بھی کر دیجیے گا، کسی کے ساتھ شیئر بھی کر دیجیے گا، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنے کمنٹس ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کسی مخصوص موضوع کے حوالے سے کوئی ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو میں اس پر بھی ویڈیو بناؤں گا۔ آپ کے ٹائم کا
آپ کی توجہ کا بے حد شکریہ. تھینک یو ویری مچ.